अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यन व आदम बैनल माइ वत्तीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुत्ब रब्बानी हज़रत अबू मखदूम शाह सैयद मोहम्मद ताहिर अशरफ अल अशरफी अल जीलानी क़ुद्दस सिर्रुहु तबलीगी दौरे पर कलकत्ते तशरीफ़ ले गए। आप हर साल कलकत्ते तशरीफ़ ले जाते थे और 3 महीने इस्लामिया बिल्डिंग जो ज़करिया स्ट्रीट पर थी वहाँ पर आपका क़याम रहता था। मुरीदीन, मुतक़िदीन, मुतवस्सिलीन वहाँ हाज़िर होते थे और आपसे फैज़ हासिल करते थे। इसी दौरान क़ुर्ब व जवार के इलाक़ों में भी तशरीफ़ ले जाते थे, जो वहाँ पर गाँव थे और पसमानदा इलाक़े थे जहाँ गरीब गुरबा थे, वहाँ भी हज़रत तशरीफ़ ले जाते थे। चुनांचे कलकत्ते में मुरीदीन के एक इज्तिमा से ख़िताब करते हुए आपने तक़वे पर गुफ्तगू की और फरमाया, ये जान लो कि तक़वा किसे कहते हैं। फरमाते हैं कि तक़वे के माना बचना या डरना, यानी इंसान अपने हर अमल में इस चीज़ को पेश नज़र रखे कि मेरा कोई कदम शरीयत और सुन्नत के ख़िलाफ़ ना हो। खुसूसन राह सलूक तय करने वालों के लिए तक़वा ज़रूरी है। अगर वो तक़वा इख्तियार नहीं करेंगे तो कभी कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। फिर फरमाया तक़वा क़ुर्ब खुदाबंदी का ज़रिया है, क्योंकि जब इंसान अपने हर अमल में मोहतात अंदाज इख्तियार करता है, खुदा के डर से, ममनुआत से इज्तनाब करता है, अक्ल हलाल और सिद्क़ मक़ाल को अपना शार बनाता है और हर उस काम से दूर रहता है जिसमें अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाराज़गी का शायबा भी हो, तो फिर अल्लाह ताला उसे अपना क़ुर्ब अता करता है। परहेज़गारों में उसका नाम लिखा जाता है। फिर फरमाया तर्क दुनिया करके दुनिया से बच जाना तक़वा नहीं, बल्कि दुनिया में रहकर उसके लहव लाभ, उसकी आलाइशों और उसकी दिलफरेब चीज़ों से बच जाना ये तक़वा। यह हज़रत क़ुत्ब रब्बानी का इरशाद मुबारक है। आइए ज़रा गौर करें कि हज़रत ने इसमें क्या कुछ फरमाया। देखिए, बुज़ुर्गान दीन, औलिया कामिलीन मुख्तसर जुमलों में जामे बात कह जाते हैं और उन अल्फाज पर, उन जुमलों पर अगर गौर किया जाए तो हमें बहुत सी हिदायत उसमें मिलती हैं। मसलन आपने फरमाया कि तक़वे के माना बचना या डरना, और फिर उसकी वजाहत करते हुए फरमाया कि इंसान अपने हर अमल में इस चीज़ को पेश नज़र रखे कि मेरा कोई कदम शरीयत और सुन्नत के ख़िलाफ़ ना हो। अगर वो कारोबार कर रहा है तो उसमें भी यही सोचे, अगर वो कहीं नौकरी कर रहा है तो उसमें भी यही ख्याल रहे, अगर इसके अलावा कोई और शोबा तालीम और ताल्लुम से उसका ताल्लुक़ है उसमें भी यही सोचे। यानी ज़िंदगी के जिस शोबे से वो ताल्लुक़ रखता है उसके जहन में सिर्फ एक चीज़ होनी चाहिए कि मेरा हर कदम अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के ख़िलाफ़ ना हो, उसके मुताबिक भी हो। अब आप देखें, अगर इंसान कारोबार कर रहा है और उसने उसमें धोखा दिया, फरेबकारी, झूठ, दीगर चीज़ें उसने उसमें शामिल की, तो यकीनन ये तमाम चीज़ें अल्लाह ताला और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के ख़िलाफ़, तो जाहिर है उस कारोबार में कभी भी उसे फ़ायदा हासिल नहीं होगा और वो कभी भी तक़वा हासिल नहीं कर सकता। इसी तरह अगर वो कहीं नौकरी कर रहा है, कहीं जॉब कर रहा है, किसी का मुलाजिम है और उसमें देर से आना, जल्दी जाना या मालिक के पैसे को नाजायज़ तौर पर धोखा देकर, झूठ बोलकर हासिल करना, या जो पैसे आए हैं उन्हें ना लिखना और बकिया पैसे अपनी जेब में रखना, हज़ार तरीके होते हैं। एक अकाउंटेंट है, अब जाहिर है जो कुछ वो लिखेगा मालिक उसी को चेक करेगा, और अगर उसने लिखा नहीं और वो पैसे अपनी जेब में डाल लिए तो उसे पकड़ने वाला कौन है, उसे देखने वाला कौन है सिवाय अल्लाह तबारक व तआला के। तो इसमें भी अगर वो इस चीज़ को पेश नज़र रखेगा तो समझो उसने तकवा इख्तियार किया।
یعنی ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچایا۔ اگر کسی ادارے میں وہ معلم بن کر آیا ہے، معلمی کے فرائض انجام دے رہا ہے، تو اپنے شعبے سے پوری طرح وہ انصاف کرے، جو وقت اس کے لیے مقرر کیا گیا ہے اسی وقت پر پہنچے، اور جو وقت جانے کا ہے اسی وقت پر جائے، اور جو وقت تعلیم کا ہے اسے محض قصے کہانیوں میں، لطیفوں میں یا دیگر چیزوں میں ضائع نہ کرے، بلکہ اپنے علم کو اپنے طالب علم تک، اپنے شاگردوں تک، تلامذہ تک پہنچانے کی کوشش کرے۔ یہ ہے تقوی، یعنی ہر عمل میں اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا پیش نظر رہے۔ پھر حضرت فرماتے ہیں کہ جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنا قرب عطا کرتا ہے۔ ظاہر ہے جب وہ ہر کام میں اس چیز کو پیش نظر رکھے گا کہ میرا کوئی قدم اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے خلاف نہ ہو، مطابق ہی ہو، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنے قریب کر لیتا ہے، اپنا قرب اسے عطا فرماتا ہے، اور پرہیزگاروں میں، نیکوکاروں میں، صالحین میں اس کا نام لکھا جاتا ہے۔ پھر فرمایا دنیا کو ترک کر کے اس سے بچ جانا یہ تقوی نہیں، دنیا میں رہ کر اس کے لہو و لعب، اس کی رنگینی، اس کی آلائشیں، اس کی دل فریب چیزوں، ان تمام سے بچ جانا تقوی ہے۔ اس کی مثال آپ یہ سمجھیں، ایک آدمی دریا کے کنارے چلتا رہے اور یہ کہے کہ دیکھو میں ڈوبا نہیں، تو یہ کمال نہیں ہے۔ کمال تو یہ ہے کہ دریا میں چھلانگ لگائے، اس کی موجوں کا مقابلہ کرے اور پھر تیر کر نکل جائے اور کہے میں ڈوبا نہیں، تب کمال ہے۔ اب آپ دنیا کو ترک کر کے غار میں جا کر بیٹھ گئے، بالکل ترک دنیا کر لیا، نہ کسی سے ملنا، نہ کسی سے جلنا، کچھ نہیں، اللہ کی یاد میں مصروف ہے، اور پھر کہیں دیکھو میں نے اپنے آپ کو دنیا سے بچا لیا، تو یہ کمال نہیں ہے۔ جتنے بھی سالکین ہیں، بزرگان دین ہیں، وہ دنیا میں رہے لیکن اپنے دامن کو دنیا کی آلودگی سے آلودہ نہیں ہونے دیا، بلکہ اپنے عمل سے یہ ثابت کر دیا کہ دنیا میں رہ کر بھی اس سے بچا جا سکتا، لوگوں میں رہ کر بھی شریر لوگوں سے بچا جا سکتا، بلکہ لوگوں میں رہ کر اپنا اثر ان پہ ڈال کر ان کو بھی دنیا سے بچایا جا سکتا۔ انہوں نے اتنی عبادت کی، اتنی ریاضت کی اور اتنا تقوی اختیار کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ذات میں، ان کی شخصیت میں ایسا کمال پیدا کر دیا کہ جو ان کے قریب گیا وہ بھی متقی بن گیا، جو ان کی صحبت میں بیٹھا وہ بھی متقی بن گیا، جس نے ان کا ذکر کیا وہ بھی متقی بن گیا، اور جس نے ان کے ملفوظات پر، ارشادات پر عمل کیا وہ بھی متقی بن گیا۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی اس کی دل فریب چیزوں سے، گناہوں سے اور آلائشوں سے، لہو و لعب سے، ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کر، اپنا دامن بچا کر گزر جائیں، تو اس کا ایک ذریعہ، ایک طریقہ یہ ہے کہ ان بزرگان دین، اولیاء کاملین کی صحبت اختیار کی جائے، ان کے ملفوظات پر عمل کیا جائے، جس طرح انہوں نے اپنے آپ کو بچایا اور پاک صاف دامن لے کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اگر ہم بھی یہ چاہتے ہیں تو ہم ان کی صحبت اختیار کریں، جس طرح انہوں نے کیا اسی طرح کریں، اور وہی عمل اختیار کرنے کے بعد یقیناً ہم بھی ان تمام چیزوں سے بچ سکتے۔ اس کی مثال آپ یہ سمجھیں کہ ایک آدمی ہے جس نے امتحان دیا، اس میں کامیاب ہو گیا، اب ایک دوسرا آدمی ہے جو چاہتا ہے میں کامیاب ہوں، تو اسے چاہیے کہ جو کامیاب ہو چکا ہے اس سے رابطہ کرے، اس سے معلوم کرے کہ تم کیسے کامیاب ہوئے، پھر وہ یقیناً بتائے گا کہ دیکھو میں نے اس طرح امتحان کی تیاری کی، اس طرح میں نے پڑھا، اس طرح میں نے محنت کی، اس طرح میں نے کوشش کی، اور پھر میں امتحان میں بیٹھا، میں کامیاب ہو گیا۔ تو یہ بزرگان دین، اولیاء کاملین، ان کی وہ جماعت ہے، یہ وہ نفوس قدسیہ ہیں جو کامیاب ہو چکے، جو اس دنیا سے اپنا دامن، پاک دامن بچا کر لے گئے۔ اب اگر ہم چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی تقوی و پرہیزگاری اختیار کریں اور ہر اس عمل سے اپنے آپ کو بچا لیں
اس عمل سے دور ہو جائیں جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کر دے. اس عمل سے پہلے ہی آپ دور ہو جائیں اور وہ اعمال کریں جو قرب الہی کا ذریعہ ہو، اللہ کی رحمت برکت حاصل کرنے کا ذریعہ ہو، پیر و مرشد کی نگاہ کرم حاصل کرنے کا ذریعہ ہو. اسی عمل کو اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ اس دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو تقوی و پرہیزگاری اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے ہر عمل میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ کرم، مرشد کی نگاہ کرم اور خصوصاً اللہ تبارک و تعالی کی توجہ اور اس کی رحمت حاصل کرنے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.